بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ عائشہ نام کی تفصیل۔ نام عائشہ، انگریزی نام عائشہ، معنی زنانہ، عورت ذات، مادہ، جنس لڑکی، مذہب مسلم، لکی نمبر 7، موفق دن بدھ، جمعہ، ہفتہ، موفق رنگ پیلا، نیلا، سفید، موفق پتھر ہیرا، موفق دانتے چاندی، تانبا۔ عائشہ نیم ڈیٹیلز ان انگلش۔ نیم عائشہ، میننگ وومن، جینڈر گرل، لکی نمبر 7، لینگویج عربک، ریلیجن مسلم، لکی ڈیز وینسڈے، فرائیڈے، سیچرڈے، لکی کلر یلو، بلو، وائٹ، لکی سٹون ڈائمنڈ، لکی میٹلز سلور، کاپر۔ آج کی ویڈیو کا اختتام۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔